خلیل الرحمان قمر اور ماروی سرمت تنازع میں شوبز شخصیات اور صارفین دو دھڑوں میں بٹ گئے۔ ماہرہ خان، عفت عمر اور نبیل قریشی کی تنقید۔ ویرا ملک نے خلیل الرحمان قمر کے حق میں ٹویٹ کی۔ ٹی وی پروگرام میں خلیل الرحمان قمر کی جانب سے ماروی سرمت کے خلاف نامناسب زبان استعمال کیے جانے کے بعد سوشل میڈیا پر بحث کا آغاز، شوبز شخصیات اور صارفین تقسیم ہو گئے۔ ماہرہ خان نے خلیل الرحمان قمر کی سماجی کارکن ماروی سرمت کے لیے استعمال کی گئی نازیبا زبان پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، یہ دیکھ کر میں صدمے میں ہوں۔ اداکارہ عفت عمر نے کہا کہ لعنت بھیجتی ہوں اس شخص کے کام پر۔ اداکارہ نادیہ جمیل نے خلیل الرحمان قمر کی جانب سے ماروی سرمت کے خلاف کہی گئی باتوں پر افسوس کا اظہار کیا۔ ہدایتکار نبیل قریشی نے کہا کہ بدقسمتی ہے کہ ایسا شخص نہ صرف ٹی وی کے لیے لکھ رہا ہے بلکہ مقبول بھی ہے۔ لکھاری اور تجزیہ نگار عائشہ صدیقہ نے بھی خلیل الرحمان قمر کی زبان کی مذمت کی۔ وینا ملک نے خلیل الرحمان کے حق میں ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ شور مچا رہے ہیں، خلیل صاحب نے عورت کی تصحیح کر دی، وہ ذرا غور سے ماروی سرمت کو دیکھیں۔